أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب شاهد القدر معزز اساتذہ اکرام سامعین گرامی اور جج صاحبات السلام علیکم آج کی اس بزم میں جو موضوع زیر بحث ہے اس پر ارادات کا اظہار کرنے کے لیے چھ یا سات منٹ نہیں گھنٹوں بحث کی ضرورت ہے یہ ایک ایسا موضوع ہے جس کے بارے میں اس پیارے وطن کا ہر فرد بہوئے گفتگو ہے کیا یہ وطن اتنی بیش بہا قربانیاں دے کر اس لیے حاصل کیا تھا وہ جو کہتے ہیں بیابانوں کو سواریں گے ہم وہ جو کہتے ہیں بیابانوں کو سواریں گے ہم ان سے پوچھو کہ اجاڑے ہیں گلستان کس نے اسی سوال کو لے کر آگے بڑھتے ہیں محترم حاضرین گرامی آئے ذرا مسلمانوں کی تاریخ پر نظر ڈالیں مسلمانوں کی تاریخ ایسے کارناموں سے بھری پڑی ہے جن کی مثالیں پوری دنیا دیتی ہے ہمیں ہمارا مذہب انسان اور نسل پرستی فرقہ پرستی اور تعصب پرستی سے روک کر ایسی سب میں کھڑا دیکھنا چاہتا ہے جہاں محمود و ریاض کھڑے ہوں ہمیں ہمارے مذہب نے عدل و مساوات کا سبق سکھایا ہے کہ شیر و بکری ایک ہی گھاٹ میں پانی پیئے کسی کالے کو گورے پر اور کسی گورے کو کالے پر کوئی بوکیت نہ ہو محترم سامعین کوئی بھی مہنگے وطن ہو کسی بھی ملک کسی بھی نسل سے تعلق رکھتا ہو یہ فطری بات ہے جو اپنے ملک سے بے پناہ محبت کرتا ہے اسے اپنے وطن کا ذرہ ذرہ اپنی جان سے پیارا ہوتا ہے وہ ہر وقت اپنی دھرتی ماں پر مرنے مٹنے کو تیار ہوتا ہے وہ اس کے چپے چپے کی بات کے لیے اپنا تن من دھن قربان کرنے کو ہر وقت تیار رہتا ہے وہ اس کا گلشن تو کیا بھرے والوں کو بھی سنوارنے کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کرتا اس چمن کی ڈالی ڈالی کو اپنے خون پسینے سے سینکتا ہے اور پھر بہاروں کا انتظار کرتا ہے صدر کی اوقات نہایت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کیا جس چمن میں کیا ہو رہا ہے آج میری نہیں ہر ایک کی آنکھ خون کیا سلوا رہی ہے اور ذہن جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر کہتا ہے بوتا بوتا ڈالی ڈالی بوتا بوتا ڈالی ڈالی پھرتی ہے اتنی بھگوالی اس چمن کو کس نے لوٹا اس چمن کو کس نے لوٹا کہاں ہے سویا باپ کا والی محترم سامعین کیا آج میں سیوان کی وساطت سے یہ پوچھنے کا حق نہیں رکھتا کہ بیابانوں کو سنوارنے کے پر فریب نعرے لگانے والوں نے گلشن کی عفت معاف کرنے کو کس کے حوالے کیا اس چمن کے مردی مجاہد احمد قاسی کو زہر پیٹی کے کس نے لگوائے اس ملک کو ایٹمی طاقت بنانے والے ڈاکٹر عبدالقادر خان کو دنیا کے سامنے رسوا کس نے کیا کیا آج میں چمن کے سنوارنے والوں سے یہ پوچھنے کا حق نہیں رکھتا کہ ہمیں پنجابی سندھی بلوچی اور پشتونوں میں تقسیم کر کے تعصب کے کانٹے کس نے بوئے اس چمن کو سنوارنے والوں سے میں یہ پوچھنے کا حق نہیں رکھتا کہ بلند شہر کو اپنے چمن تک کس نے لایا جس سے آج گلستان کا کھانا کھانا جل رہا ہے مسجد و محراب سے لے کر کوئی گلی محلے تک محفوظ نہیں رہا میری دھرتی کا غریب ماں کا مظلوم بیٹا جس کی باری بنداش کبھی پہاڑی میں ملتی ہے تو کہیں گلی میں کہیں مزدوروں کو فیکٹریوں میں ہی بتایا جاتا ہے تعلیمی اداروں میں مہمانانی قوم اور ننگی کنیوں کو تاریخ کی بدترین دہشت گردی کا نشانہ کس نے بنایا افسوس سر افسوس غریب کا بچہ آج بھی کہیں گلی میں کھیلتے ہوئے اغوا کر دیا جاتا ہے کہیں اس کی آنکھیں دل گردوں سے محروم لاش کی صورت میں ملتا ہے پھر کہنا پڑتا ہے حالت شہر کے گمان سے ڈر لگتا ہے حالت شہر کے گمان سے ڈر لگتا ہے آج انسان کو انسان سے ڈر لگتا ہے جانے کب کون کسے مار دے کافر کہہ کر جانے کب کون کسے مار دے کافر کہہ کر اب مسلمان کو مسلمان سے ڈر لگتا ہے محترم سامعین ان میں ایک طبقہ ایسا ہے جو اپنے آپ کو اس چمن کا حقیقی وارث سمجھتا ہے جن کے مال اولاد جائیداد سب محفوظ ہے جن کے محلات ہمارے اس چمن کی شان ہے جن کے گھوڑے ریزرو چمن پہ کھاتے ہیں جن کا کڑو گول عوام کی زندگی سے زیادہ محترم ہے جن کے آب و استقبال میں قوم کی مائیں نئی بہت برکشوں میں جنم دیتی ہیں جن کی دولت و کاروبار میں میرا پانا مال ایک ہوتا ہے چمن کا گلزار بنانے والے اس وقت بھی اکٹھے بیٹھ کر مشاورت کرنا اپنی توہین سمجھتے ہیں جبکہ دشمن اپنے مضمون ارادوں کے ساتھ گلستان پر حملہ کرنے کے لیے پرد ہو رہا ہوتا ہے احبابِ دانش سرسبز و شاداب سرزمین ہونے کے باوجود ہمارا شمار غریب ممالک میں ایک
başkanlarında açarlık veren seninle bu da çocuğa gerekti ya. O zaman sevmem ki daha da etmeyi. Girdi yudaşına yukarı bu kadar daha. Ama ay tekilay. Ay bana tanış, el kurduğuz bir de dışıklık kartları, bu kartları, piyas kartları, beni istedikten kayıp marka verdi. Cizki bol bol taş, kayıp bahari kalmıştı. Kayıp bol polis mukabeye var. آنے والے وقت میں بھارت کی نمیت سے اور ہزار کو